आइंदा माली साल का 7,600 अरब रुपए हजम का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा न करने का फैसला। वफाकी वजीर हमाद अजहर 4 बजे कौमी असम्बली में बजट पेश करेंगे। टैक्स आमदन का हदफ 4,950 अरब रुपए रखे जाने का इम्कान। बजट खसारे का तहमीना 3,000 अरब रुपए लगाया गया है। बजट सेशन के लिए खुसूसी इंतजामात। ऐवान से 256 नशस्तें निकाल दी गईं। सिर्फ 86 नशस्तें होंगी। वफाकी काबीना ने बजट तजावीज़ की मंजूरी दे दी। आइंदा बजट में करंट अकाउंट खसारे का हदफ 4 अरब 45 करोड़ डॉलर्स मुकर्रर। तजारती खसारे का हदफ 19 अरब 70 करोड़ डॉलर। आइंदा माली साल के बजट दस्तावेजात 92 न्यूज़ ने हासिल कर लीं। दस्तावेजात के मुताबिक मुल्की बरामदात का हदफ 22.71 अरब डॉलर, दरामदात का हदफ 42.41 अरब डॉलर मुकर्रर। पाकिस्तानियों की जानिब से तरसीलात ज़र का हदफ 21.53 अरब डॉलर मुकर्रर किया गया। आइंदा माली साल में 5,49,000 से ज़ायद गैस कनेक्शन। आइंदा माली साल के लिए इक़्तिसादी तरक्की का हदफ 2.% मुकर्रर करने की तजवीज़। ज़राई पैदावार का हदफ 2.8%, सनत 0.1% और सर्विसेज सेक्टर का हदफ 2.6% मुकर्रर। लाइव स्टॉक का हदफ 3.5%, हाउसिंग सर्विसेज 4% और तामीराती शोबे का हदफ 1.4% तजवीज़। आइंदा माली साल में महंगाई 6.5% रहने का इम्कान। वफाकी तरक्याती बजट का हजम 650 अरब रुपए रखने की तजवीज़। दस्तावेज के मुताबिक वफाकी वजारतों को 418 अरब रुपए का तरक्याती बजट मिलेगा। हायर एजुकेशन कमीशन को 29 अरब 47 करोड़ रुपए मिलेंगे। कौमी तरक्याती बजट का मजमूई हजम 1324 अरब रुपए से जायद होगा। बजट में पुरतायुश अशिया, बड़े घर और फार्म हाउसेस पर टैक्स लगने का इम्कान। बिजली बिलों पर विद होल्डिंग टैक्स लगेगा। पाकिस्तान में बनने वाली अशिया के इंपोर्ट पर टैक्स में इजाफे का इम्कान। बैरून मुल्क हवाई सफर पर टैक्स बढ़ जाएगा। नॉन फाइलर की खरीदारी पर टैक्स की शरह में भी इजाफे का इम्कान। इंपोर्टेड गाड़ियों के लिए नया टैक्स फ्रेमवर्क मुतायफ होगा। 86 करोड़ के फंड्स में से 18 करोड़ 37 लाख रुपए की बचत। वज़ीर आज़म हाउस और ऑफिस के अखराजात में नुमाया कमी। शहबाज गिल कहते हैं टैक्स के पैसे की जिम्मेदार और ईमानदारी से इस्तेमाल की उम्दा मिसाल कायम की। साबिका अदवार में मुग़ल आज़म के नाश्ते भी अवामी पैसे से हेलीकॉप्टर्स में लाए जाते थे। अवाम के पैसे से ज़ाती घरों की दीवारों पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए। मुकम्मल शटडाउन किया तो 1 करोड़ 85 लाख अफराद बेरोजगार होंगे। इक़्तिसादी सर्वे में बेरोजगारी के खौफनाक अदाद-ओ-शुमार। मुअत्तदल पाबंदियों की सूरत में 1 करोड़ 23 लाख अफराद की बेरोजगारी का खतरा। महदूद पाबंदियों की सूरत में 14 लाख अफराद रोजगार खो बैठेंगे। रोजगार ज़ाया होने से 23.6 अरब से 315 अरब रुपए तक नुकसानात का खदशा। सिंध के बजट का मजमूई हुजम 10 खरब से कम होने का इम्कान। कोई नया टैक्स ना लगाने की भी तजवीज़। खसारे के बजट का बड़ा हिस्सा गैर तरक्याती मसारिफ के लिए मुख्तस होगा। मुख्तलिफ ग्रेड्स की तनख्वाहों में अलग अलग स्लैब के तहत इजाफे की तजवीज़। सेहत, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और ज़राअत के शोबे बजट में तरजीह होंगे। तालीम समेत कई महकमों के बजट में कमी की तजवीज़। सिंध का बजट 17 या 18 जून को पेश किए जाने का इम्कान। लाहौर को पीर से 2 हफ्तों के लिए मुकम्मल बंद करने की तजवीज़। ज़राए के मुताबिक लाहौर को लॉकडाउन करने की मंजूरी कल वज़ीर आज़म से ली जाएगी। लॉकडाउन के दौरान सिर्फ मेडिकल स्टोर्स और अशियाए खुरनोश की दुकानें ही मखसूस औकातकार में खुलेंगी। जिस्म में जिंदगी बनकर दौड़ने वाला खून अब बनेगा शफाबी। 40,000 से जायद खुशकिस्मत प्लाज्मा अतिया करके हमवतनों की जिंदगियां बचा सकते हैं।
ملک بھر میں پیٹرول بحران 12ویں روز بھی جاری، عوام کو مل رہی ہے مسلسل خواری۔ لاہور کے زیادہ تر علاقوں میں پیٹرول نایاب، پشاور، کوئٹہ سمیت دیگر شہروں میں بھی پیٹرول کی قلت برقرار، کھلنے والے فلنگ اسٹیشنز پر گاڑیوں کی لمبی قطار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے صوبائی وزیر قانون بشارت راجہ کی ملاقات، پنجاب اسمبلی کے بجٹ سیشن کے حوالے سے تبادلہ خیال، حفاظتی اقدامات پر بھی گفتگو۔ عثمان بزدار کہتے ہیں بجٹ میں ہر طبقے کا خیال رکھا جائے گا، عام آدمی کی معاشی مشکلات کا ازالہ پہلی ترجیح ہے۔ دورہ انگلینڈ کے لیے 29 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان، اظہر علی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان، T20 ٹیم کی قیادت بابر اعظم کریں گے۔ سابق کپتان سرفراز احمد کی ٹیم میں واپسی، فخر زمان، امام الحق، عابد علی، شان مسعود، نسیم شاہ، شاہین آفریدی ٹیم میں شامل۔ نوجوان بلے باز حیدر علی بھی اسکواڈ کا حصہ بن گئے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ سیریز کا آغاز 5 اگست سے ہوگا، 3 T20 میچز کی سیریز بھی کھیلی جائے گی۔ اور پاکستانی لیجنڈری بلے باز شارجہ کے ہیرو جاوید میاں-دان 63 برس کے ہو گئے۔ 1986 میں شارجہ کپ کے فائنل میں روایتی حریف بھارت کے خلاف آخری گیند پر چھکا مار کر شہرت حاصل کی۔ ICC اور PCB کی بھی شہرافاق کرکٹر کو سالگرہ کی مبارکباد۔ مریضوں کی نگرانی پر مامور ہیں۔ دوسرے یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ یہ جو پیکج آج میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، اس کو بنانے کا کیا عمل تھا، اس کا پروسیس کیا تھا۔ تو کچھ عرصہ پہلے NCOC کے پلیٹ فارم سے ہم نے پاکستان کے جو ایمیننٹ ڈاکٹرز ہیں، جو دیگر ہیلتھ پروفیشنلز ہیں، ان کے ساتھ رابطوں کا ایک سلسلہ شروع کیا، جس کے اندر پاکستان میڈیکل ایسوسیشن بھی ہے، جس کے اندر پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی بھی ہے، جس کے اندر ڈاکٹروں کی مختلف دوسری تنظیمیں بھی ہیں، اور انفرادی سطح پہ بھی مختلف ڈاکٹرز جو ہیں وہ ان سے رابطہ کیا گیا اور ان کے ساتھ کئی ویڈیو کانفرنسز کی گئیں، اور ان کے ساتھ جو ہمارا تبادلہ خیال ہوا، ان کے جو مشاہدات تھے، ان کے جو کنسرنز تھے، ان کو ہم نے نوٹ کیا۔ پھر اس کے بعد تمام صوبوں کے تمام وزرائے صحت کے ساتھ انفرادی طور پہ بھی اور گروپ کی صورت میں بھی اس پیکج کے حد و حال کے اوپر بات کی گئی اور ان کو آن بورڈ کیا گیا۔ بہت ساری اچھی تجاویز آئیں ان کی طرف سے، بہت سارے خیالات جو کہ پہلے سے موجود تھے ان کی تصحیح کی گئی، ان کو ماڈیفائی کیا گیا، اور اس طرح پچھلے تقریباً 10 دنوں کے اندر ہم نے مختلف میٹنگز کے اندر مختلف جو ہم نے رابطے کیے ان کی روشنی میں اس پیکج کو تشکیل دیا۔ ایک آخری بات پیکج سے پہلے مزید بتانی ضروری ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ پیکج ظاہر ہے کہ قومی سطح پہ اس کا اعلان کیا جا رہا ہے، اور جب میں یہ کہتا ہوں کہ تمام وزرائے صحت آن بورڈ ہیں تو واقعی یہ ایک قومی نوعیت کا پیکج ہے، لیکن اس کا جو اطلاق ہے ظاہر ہے کہ وہ ہم نے اپنی اپنی ذمہ داریوں کے حوالے سے، اگر ہم وفاق کی سطح پہ بیٹھے ہیں تو فیڈرل گورنمنٹ کے لیے، اگر آپ سندھ، پنجاب، بلوچستان یا KP میں ہیں تو وہاں اپنی ذمہ داریوں کے حوالے سے آپ نے اس کے اطلاق کو یقینی بنانا ہے۔ ظاہر ہے کہ اس میں کچھ فلیکسیبلٹی کی بھی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ وہ فلیکسیبلٹی صوبائی سطح کے اوپر استعمال کی جائے گی۔ ناظرین، ہمارے جو فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں، یہ ہمارا ہر اول دستہ ہیں اس کرونا وائرس کے لیے جو حکومتی سطح کے اوپر اس کو فائٹ بیک کیا جا رہا ہے۔ ہم اس کے اوپر انٹائرلی ڈپینڈنٹ ہیں، ہمارا انحصار ہے
ہمارے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کے اوپر. ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ جس نے ایک شخص، ہمارے دین میں یہ کہا جاتا ہے کہ جس نے ایک شخص کی جان بچائی گویا کہ اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو یہ ہمارے جو ہیلتھ ورکرز ہیں یہ ہمیں بڑے عزیز ہیں، یہ ہمارے ہیروز ہیں، ہم ان کے بہت انتہائی مشکور ہیں.